वालेकुम, मैं ज़ीनी फिरदौस टीचर PS मुनियन फ़रकीन। आज जो क्लास लेके हाजिर हूँ ये है 5वीं का बहारस्तान उर्दू सबक नंबर 7। और जो हमारा मौजू है आज का बाबा गुलाम शाह बादशाह रहमतुल्लाह सफ़ा नंबर 40 पे। तो पहले यहाँ कुछ अल्फाज दिए गए हैं। विलादत, इमाम, हयात, पीर मुर्शिद, ज़ायरीन, मुतअद्दिद। विलादत हो गया पैदाइश, पीर मुर्शिद इमाम मुसलमानों का पेशवा, नमाज पढ़ाने वाला, पीर मुर्शिद जिसकी दस्त पे बैत की हो। हयात हो गया ज़िंदगी, ज़ायरीन ज़ियारत करने वाले, मुतअद्दिद हो गया एक से कई, एक या एक से ज़्यादा। बाबा गुलाम शाह बादशाह का असली नाम सैयद गुलाम अली शाह रहमतुल्लाह अलैह था। आपकी विलादत ज़िला रावलपिंडी, तहसील चकवाल के मशहूर गांव सईदा कसरा में 1733 ईस्वी में हुई थी। आपका ख़ानदान इंतहाई शरीफ और दीनदार था। आपके वालिद सैयद मोहम्मद अदरीस बहुत बड़े रूहानी बुज़ुर्ग थे। उनकी ज़ियारत सईदा के गांव में वाक़ा है। बाबा गुलाम शाह बादशाह का मिलान बचपन से ही दीनी और रूहानी मामलात की जानब था। वालिद साहब ने आपको सैयद अब्दुल लतीफ़, जो इमाम बरी के नाम से भी जाने जाते हैं, की तरबियत में रखा। इमाम बरी की तरबियत ने आप के रूहानी कमालात को जला बख्शी। अपने पीर मुर्शिद के हुक्म की तामील करते हुए बाबा गुलाम शाह बादशाह ने अपने वतन से सफ़र हिजरत शुरू किया। रास्ते में कई मकामात पर क़याम करने के बाद 1767 में शारदा शरीफ पहुँचे। शारदा शरीफ रियासत जम्मू व कश्मीर के सरहदी ज़िला राजौरी के एन शिमाल में वाक़ा एक कस्बा है। सतह समुंदर से इस मकाम की बुलंदी 5700 फुट है। रियासत की सरमाई राजधानी जम्मू से इस मकाम की मसाफत 181 किलोमीटर है। 2 पुख्ता सड़कों को शारदा शरीफ तक रसाई दी गई है। एक सड़क पुंछ और सरनकोट की जानब से डेरा गली और थना मंडी से होते हुए शारदा शरीफ पहुंची है। दूसरी सड़क जम्मू से राजौरी और राजौरी से थना मंडी होती हुई शारदा शरीफ पहुंच जाती है। जम्मू से शारदा शरीफ का रास्ता ज़ायरीन को पहाड़ी सिलसिले के दिलकश मंजर से महफूज करता है। शुमाल में डेरा गली, जमेड गली और नेज़ा पहाड़ हसीन मंजर पेश करते हैं। इसी इलाके से बाबा साहब अलैह रहमा राजौरी में दाखिल हुए थे। यहाँ का हर मौसम लाजवाब और दिलपजीर होता है। फितरत की रंगारंगीनियों से मालामाल इलाके के मनाजर देखने के लायक हैं। ज़ियारत शरीफ का सब्ज़ रंग का गुंबद अंगूठी के नगीने की तरह चमकता हुआ नज़र आता है। ज़ियारत के आसपास 250 कनाल अराज़ी है। रियासती महकमा सियाहत ने इस इलाके को सयाहों और ज़ाहिरीन के लिए बाइसे कशिश बना दिया है। ज़ियारत के कर्ब व जवार में ज़ाहिरीन के लिए लंगर खाना, मेहमान खाना और चंद इमारतें तामीर किए गई हैं। एक छोटा सा बाज़ार भी है। बाबा गुलाम शाह बादशाह ने 1766 से 1808 तक का अरसा शारदा शरीफ में इबादत व रियाजत में गुजारा। आपने 1808 में इंतकाल फरमाया। आपने मुतअद्दिद करामतें ज़ाहिर की। बिला इम्तियाज़ मज़हब व मिलत दूर दूर से लोग यहाँ आते हैं और रूहानी फैज़ हासिल करते हैं। बाबा गुलाम शाह बादशाह के नाम पर धंवर राजौरी में एक यूनिवर्सिटी कायम की गई है, जहाँ जदीद तकाज़ों के मुताबिक मुख्तलिफ साइंसी और तकनीकी मज़ामीन की तालीम दी जाती है। बाबा गुलाम शाह बादशाह का असली नाम क्या था? सैयद गुलाम अली शाह रहमतुल्लाह अलैह था। आपकी विलादत ज़िला रावलपिंडी, तहसील चकवाल के मशहूर गांव सईदा कसरा में कब हुई? 1733 को। कहाँ पे हुई? रावलपिंडी के तहसील चकवाल के मशहूर गांव सईदा कसरा, जो कि पाकिस्तान में है। आपका ख़ानदान इंतहाई शरीफ और दीनदार था। आपके वालिद का क्या नाम था? सैयद मोहम्मद अदरीस, जो क्या थे? बहुत बड़ी बुज़ुर्ग थे। उनकी ज़ियारत सईदा के गांव में वाक़ा है। बाबा गुलाम शाह बादशाह का मिलान बचपन से ही दीनी और रूहानी मामलात की तरफ था। ये जो बाबा गुलाम शाह बादशाह रहमतुल्लाह अलैह थे, इनका जो बचपन से इनका मिलान, मतलब
کا جو شوق تھا وہ بچپن سے دینی اور روحانی معاملات کی جانب تھا۔ والد نے آپ کو سید عبداللطیف جو امام بری کے نام سے جانے جاتے تھے ان کی تربیت میں رکھا۔ امام بری کی تربیت نے آپ کے روحانی کمالات کو جلا بخشی۔ اپنے پیر و مرشد کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے بابا غلام شاہ بادشاہ نے اپنے وطن سے سفر ہجرت شروع کیا۔ کس کے کہنے پہ؟ اپنے جو امام تھے جن کی تربیت میں یہ سیکھتے تھے ان کے حکم پہ انہوں نے ہجرت کی۔ ہجرت ہوتا ہے ایک جگہ سے اپنے وطن سے دوسرے وطن جانا، سفر کرنا۔ راستے میں کئی مقامات پر قیام کرنے کے بعد راستے میں وہ کئی الگ الگ مقامات پہ ٹھہرے اور اس کے بعد 1767 میں وہ شاردا شریف پہنچے۔ شاردا شریف جو ہے یہ ریاست جموں و کشمیر کے سرحدی جو ضلع راجوری ہے اس کے عین شمال میں ایک واقع قصبہ ہے۔ سطح سمندر سے اس مقام کی بلندی کتنی ہے؟ 5700 فٹ ہے۔ ریاست کے سرمائی راجدھانی جموں سے اس مقام کی مسافت کتنی ہے؟ جموں سے شاردا شریف کی جو دوری ہے یہ 161 کلومیٹر ہے۔ 2 پختہ سڑکوں کو شاردا شریف تک رسائی دی گئی ہے اور شاردا شریف تک 2 جو سڑکیں ہیں وہ وہاں تک لی گئی ہیں تاکہ لوگ جو ہے وہاں تک آرام سے جا سکیں۔ ایک سڑک پونچھ اور سرن کوٹ کی طرف سے ڈیرہ گلی اور تھنا منڈی سے ہوتے ہوئے شاردا شریف پہنچتی ہے اور دوسری سڑک جموں سے راجوری اور راجوری سے تھنا منڈی ہوتے ہوئے شاردا شریف پہنچ جاتی ہے۔ جموں سے شاردا شریف کا راستہ زائرین کو پہاڑی سلسلے کے دلکش منظر سے محفوظ کرتا ہے۔ شمال میں ڈیرہ گلی، چمیڑ گلی، نیزا پہاڑ حسین منظر پیش کرتے ہیں۔ اسی علاقے سے بابا صاحب علیہ رحمہ راجوری میں داخل ہوئے تھے کہ جموں سے جب شاردا شریف زائرین جو ہے لوگ جاتے ہیں تو یہاں بہت خوبصورت منظر دیکھنے کو ملتے ہیں۔ یہاں پہ ایک ڈیرہ گلی، چمیڑ گلی یا نیزا پہاڑ جو ہے یہ بہت ہی حسین نظر آتے ہیں اور اسی علاقے سے بابا غلام شاہ بادشاہ رحمۃ اللہ علیہ جو ہے وہ راجوری میں داخل ہوئے تھے۔ یہاں کا ہر موسم لاجواب اور دل پذیر ہوتا ہے۔ فطرت کی رنگینیوں سے مالا مال علاقے کے مناظر دیکھنے کے لائق ہیں۔ زیارت شریف کا سبز رنگ کا گنبد انگوٹھی کی نگینی کی طرح چمکتا ہوا نظر آتا ہے۔ یہاں جو زیارت بنائی گئی ہے یہ بہت ہی خوبصورت ہے اور اس کا گنبد جو ہے وہ بہت زیادہ چمکتا ہوا نظر آتا ہے۔ زیارت کے آس پاس 250 کنال اراضی ہے۔ زیارت جو ہے یہاں پہ اس کے آس پاس 250 کنال کیا ہے؟ زمین ہے۔ اراضی زمین کو کہتے ہیں۔ ریاستی محکمہ سیاحت نے اس علاقے کو سیاحوں اور زائرین کے لیے باعث کشش بنایا ہے۔ ریاستی محکمہ سیاحت جو ہے ٹورزم ڈپارٹمنٹ جو ہے اس نے اس علاقے کو ٹورسٹس کے لیے اور جو زائرین جو یہاں زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں ان کے لیے بہت اٹریکٹیو، بہت باعث کشش بنایا ہے۔ زیارت کے قرب و جوار میں زائرین کے لیے لنگر خانہ، مہمان خانہ اور چند عمارتیں تعمیر کیے گئے ہیں۔ ایک چھوٹا سا بازار بھی ہے۔ زیارت کے آس پاس جو ہے یہاں پہ جو لوگ زیارت کرنے آتے ہیں ان کے لیے لنگر خانہ جو کھانے پکانے کا وہاں پہ انتظام ہے، مہمان خانہ بیٹھنے کی جگہ بھی ہے اور کچھ عمارتیں بھی تعمیر کی گئی اور وہاں پہ ایک چھوٹا سا بازار بھی ہے۔ بابا غلام شاہ بادشاہ نے 1767 سے تا 1808 تک کا عرصہ شاردا شریف میں عبادت و ریاضت میں گزارا۔ بابا غلام شاہ بادشاہ جب 1767 میں شاردا شریف آئے وہاں سے لے کے وہ اپنی 1808 تک اپنی وفات تک وہ وہیں پہ رہے۔ شاردا شریف میں انہوں نے عبادت اور ریاضت میں اپنا وقت گزارا۔ آپ نے 1808 عیسوی میں انتقال فرمایا اور آپ کا انتقال کب ہوا؟ 1808 عیسوی میں۔ آپ نے متعدد کرامتیں ظاہر کی۔ بلا امتیاز مذہب و ملت دور دور سے لوگ یہاں آتے ہیں اور روحانی فیض حاصل کرتے ہیں کہ بادشاہ غلام شاہ بادشاہ جو رحمۃ اللہ علیہ جو تھے وہ بہت بڑے روحانی بزرگ تھے اور لوگ دور دور سے ان کی زیارت کے لیے آتے تھے اور روحانی فیض حاصل کرتے تھے۔ بابا غلام شاہ بادشاہ کے نام پر دمر راجوری میں ایک یونیورسٹی قائم کی گئی ہے اور ان کے نام پہ راجوری میں ایک یونیورسٹی ہے جس کا نام بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی ہے، جہاں جدید تقاضوں کے مطابق مختلف سائنسی اور تکنیکی مضامین کی تعلیم دی جا رہی ہے اور اس یونیورسٹی میں جو نیو جو ہے سائنسی اور تکنیکی سائنس اور ٹیکنالوجی کی جو ہے تعلیم دی جاتی ہے۔